مولانا فاروق صاحب مجلس کا آغاز کریں گے تلاوت کلام پاک. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. ہمارے چودھری صاحب بہت زیادہ بیمار ہیں پاکستان میں، ان کے لیے دعا فرمائیں، اللہ تعالیٰ ان کو مکمل شفا اور عافیت عطا فرمائیں. اور اسی طرح تلاوت کلام پاک کے بعد انشاءاللہ اشعار کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ ہم سب کے قلوب کو گرما لے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. انشاءاللہ میں اب حضرات کی خدمت میں ایک علامہ حکیم اختر صاحب کے کچھ لکھے ہوئے کلام پیش کروں گا انشاءاللہ. درود پاک پڑھ لیجیے. اللہم صل علی محمد. اہل تقوا کی صورت بنا لیجئے. اہل تقوا کی صورت بنا لیجئے. نور سنت سے چہرہ سجا لیجئے. اہل تقوا کی صورت بنا لیجئے. نور سنت سے چہرہ سجا لیجئے. اہل تقوا کی صورت بنا لیجئے. نور سنت سے چہرہ سجا لیجئے. اہل تقوا کی صورت بنا لیجئے. روز محشر شفاعت سے محروم ہو. روز محشر شفاعت سے محروم ہو. اپنی مونچھیں نہ اتنی بڑھا لیجئے. اپنی مونچھیں نہ اتنی بڑھا لیجئے. اہل تقوا کی صورت بنا لیجئے. اہل تقوا کی صورت بنا لیجئے. بال سر پر نہ انگریز رکھیے جناب. بال سر پر نہ انگریز رکھیے جناب. اس کو سنت سمجھ کر کٹا لیجئے. اس کو سنت سمجھ کر کٹا لیجئے. اہل تقوا کی صورت بنا لیجئے. اہل تقوا کی صورت بنا لیجئے. ٹخن ڈکنا گناہ ہے کبیرہ جی. ٹخن ڈکنا گناہ ہے کبیرہ جی. اپنی شلوار اوپر اٹھا لیجئے. اپنی شلوار اوپر اٹھا لیجئے.
اہل تقوی کی صورت بنا لیجئے، اہل تقوی کی صورت بنا لیجئے، ہو اگر غیر محرم مقابل کوئی، ہو اگر غیر محرم مقابل کوئی، اپنی نظروں کو فوراً جھکا لیجئے، اپنی نظروں کو فوراً جھکا لیجئے، اہل تقوی کی صورت بنا لیجئے، اہل تقوی کی صورت بنا لیجئے، دل بھی گندے خیالات سے پاک ہو، دل بھی گندے خیالات سے پاک ہو، اپنی مولا کو دل میں بسا لیجئے، اپنی مولا کو دل میں بسا لیجئے، اہل تقوی کی صورت بنا لیجئے، اہل تقوی کی صورت بنا لیجئے، اپنے کانوں سے گالے نہ سنیے کبھی، اپنے کانوں سے گالے نہ سنیے کبھی، ان کو قہر خدا سے بچا لیجئے، ان کو قہر خدا سے بچا لیجئے، اہل تقوی کی صورت بنا لیجئے، اہل تقوی کی صورت بنا لیجئے، اشک جاری نہیں ہو اگر آپ سے، اشک جاری نہیں ہو اگر آپ سے، رونے والوں کی صورت بنا لیجئے، رونے والوں کی صورت بنا لیجئے، اہل تقوی کی صورت بنا لیجئے، اہل تقوی کی صورت بنا لیجئے، پرک دو رکعتیں آپ حاجات کی، پرک دو رکعتیں آپ حاجات کی، اپنے مولا کو رو کر منا لیجئے، اپنے مولا کو رو کر منا لیجئے، اہل تقوی کی صورت بنا لیجئے، اہل تقوی کی صورت بنا لیجئے، نور سنت سے چہرہ سجا لیجئے، اہل تقوی کی صورت بنا لیجئے، مولا یا صلی وسلم دائماً میرے ساتھ پڑھیے، مولا یا صلی وسلم دائماً باداً علی حبیبک خیر الخلق کلهم، مولا یا صلی وسلم دائماً باداً علی حبیبک بِكَ خَيْرِ الْخَلْقِ كُلِّهِمْ، مُحَمَّدٌ سَيِّدُ الْكَوْنَيْنِ وَثَقَلَيْنِ، مُحَمَّدٌ سَيِّدُ الْكَوْنَيْنِ وَثَقَلَيْنِ، وَالْفَارِقَيْنِ مِنْ عُرْبٍ وَمِنْ عَجَمٍ، سَيْ مَوْلَى يَا صَلِّ وَسَلِّمْ دائماً أبداً على حبيب خير الخلق كلهم، رسول الله نبي الله شفيع الله، مولاي صلي وسلم دائماً أبداً على حبيب بك خير الخلق كلهم، نبينا الأمير الناهي فلا أحد، نبينا الأمير الناهي فلا أحد، نبر في قولي لا منه ولا نعم، مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، سلام اس پر، سلام اس پر فضا جس نے زمانے کی بدل ڈالی،
سلام اس پر سلام اس پر فضا جس نے زمانے کی بدل ڈالی سلام اس پر فضا جس نے زمانے کی بدل ڈالی سلام اس پر فضا جس نے زمانے کی بدل ڈالی سلام اس پر جو امت کے لیے راتوں کو روتے تھے مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم یا ربی بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم Oh my Lord, Oh my Lord, send peace and blessings on your beloved, the best and perfect creation that you created. Say, Mawla ya salli wa sallim da'iman abadan ala habibika khayril khalqi kullihimi. ہمارے حضرت مولانا نوشاد صاحب تمام اکابرین کے محبوب بھی ہیں، حضرت مولانا محمد یوسف صاحب مطالعہ دامت برکاتہم کے مجاز ہیں، شیخ یونس صاحب رحمت اللہ علیہ کی بھی مجاز ہیں. اللہ تعالی نسبتوں کا افشا اور اس کی اشاعت حضرت کے ذریعے سے چار دانگی عالم میں فرمائے. میں حضرت کو دعوت دوں گا کہ اپنے ملفوظات سے ہمیں نوازیں. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه واتباعه اجمعين اما بعد وبالاسناد المتصل المسلسل منا الى الصحابي الجليل ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء وبالاسناد المتصل منا الى امير المؤمنين في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم ابي عبد الله محمد بن اسماعيل البخاري رضي الله تعالى عنه قال بسم الله الرحمن الرحيم باب كيف كان بدء الوحي الى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقول الله عز وجل انا اوحينا اليك كما اوحينا الى نوح والنبيين من بعده حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الانصاري قال اخبرني محمد بن ابراهيم التيمي انه سمع القمه بن وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه على المنبر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول انما الاعمال بالنيات وانما لامرئ ما نوى فمن كانت هجرته الى دنيا يصيبها او امراه ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه. سب سے پہلے تو وہ طالبات مبارکباد کے قابل ہے جو علم دین کے حصول کے لیے اپنا وقت اس میں لگا رہی ہے
اللہ تعالیٰ ان کو خوب مبارک فرمائے، ان کے والدین کو مبارک فرمائے۔ حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ جن کی کتاب ابھی ہمارے سامنے ہے اور اس میں سے ہم نے پہلی حدیث پڑھی ہے، ان کی مقبولیت اور ان کی کتاب کی مقبولیت مسلم ہے۔ ہر شخص اس کا معترف ہے کہ اصح الکتب بعد کتاب اللہ، کہ قرآن کریم کے بعد سب سے صحیح ترین کتاب بخاری شریف ہے۔ ان کی اس مقبولیت کے پیچھے سبب کے درجے میں دیکھا جائے تو ان کی والدہ محترمہ، جب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بچپن کی حالت تھی تو نابینا ہو چکے تھے، ان کی والدہ روزانہ اللہ سے رو رو کر دعا کرتی، رات کو اٹھ کر دعا کرتی کہ میرے بیٹے کی بینائی واپس آ جائے۔ ایک دن اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کر لی اور جو ہے ان کو خواب ہی میں بشارت ملی کہ تمہارے بیٹے کی بینائی واپس آ گئی۔ چنانچہ وہ اسی وقت اٹھتی ہے، اپنے بیٹے کو دیکھتی ہے تو بینائی واپس آ گئی تھی۔ یہ بچہ بڑا ہوتا ہے اور جو ہے جب 16 سال کی عمر ہوتی ہے تو اپنی والدہ اور اپنے بڑے بھائی کے ساتھ حج کے لیے جاتے ہیں۔ حج کرنے کے بعد جب مدینہ منورہ پہنچتے ہیں تو جب واپسی کا وقت آتا ہے تو یہ بیٹا 16 سال کی عمر میں اپنی امی سے کہتا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ یہاں رہ جاؤ اور علم دین حاصل کرو، حدیث پاک پڑھو۔ اللہ اکبر، 16 سال کی عمر ہے، اب ہم تھوڑی دیر جو ہے اپنے بارے میں سوچے کہ جس ماں نے اتنی دعائیں کر کے بینائی مانگی تھی، اگر ہم جیسے ہوتے تو یہ کہتے بیٹا میں نے رو رو کر جو تمہاری بینائی کی دعا کی ہے، میں چاہتی ہوں کہ تو کام کرے، مجھے بڑا مکان ملے، مجھے اچھا کھانا ملے، مجھے اچھی گاڑی ملے، لیکن یہاں ماں کی قربانی، 16 سال کا بچہ، ماں نے اجازت دے دی کہ بیٹے رہو علم دین حاصل کرو۔ جیسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی اگر ایک طرف ہم دیکھتے ہیں قربانی اور محنت ہے تو ان کی والدہ کی قربانی اس سے برکت ہے کہ 16 سال کے بیٹے کو مدینہ منورہ چھوڑ کر آتی ہے کہ علم دین حاصل کرے۔ تو اگر ہماری بچیاں، جو آج کل بچیاں ہیں، ان کے اندر دین آئے گا، کل وہ مائیں بنیں گی، تو جب مائیں بنیں گی تو پھر جو ہے نسلوں کے اندر اور خاندان کے اندر جو ہے دین آئے گا۔ اللہ تعالی خوب ان کو قبول فرمائے۔ ایسے واقعات تو بہت زیادہ ہے جس میں ماں کو جو ہے دخل ہوتا ہے انسان کے آگے بڑھنے کا اور جو ہے مقبولیت کا۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ جب اس کتاب کو لکھنا شروع کیا تو دو نمایاں صفات ان کے اندر پائی گئی، ایک تو طہارت ظاہری، یعنی ہر حدیث کو لکھتے وقت غسل فرماتے اور 2 رکعت نماز پڑھتے پھر حدیث کو لکھتے۔ ہم نے سن لیا، سننے میں کتنی دیر لگی؟ چند سیکنڈ لگے۔
لیکن اس جملے کو ہم تھوڑی دیر مراقبہ کر کے سوچنا شروع کریں کہ ایک بار غسل کیا، ایک حدیث لکھی، دوسری حدیث لکھنے کے لیے دوبارہ غسل کیا، پھر دوسری حدیث لکھی، تو اس طرح سے جو ہے اتنا بڑا ذخیرہ حدیثوں کا، اتنی بار غسل کرنا، اور کتاب لکھنے میں کئی سال لگے، کبھی سردی کا موسم، کبھی بارش کا موسم، ہر وقت جو ہے غسل کرنا اور جو ہے اس کے بعد حدیث لکھنا، یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے۔ تو یہ طہارت ظاہری کا اہتمام فرمایا، اس لیے ہمیں بھی پڑھنے پڑھانے والوں کے لیے جو ہے اس کا اہتمام ہونا چاہیے کہ حتی الامکان اس کی کوشش کرے کہ حدیث پاک باوضو ہو کر پڑھے۔ دوسری صفت ان کی اس روایت سے جو انہوں نے ذکر فرمائی ہے کہ سب سے پہلی روایت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے نیت والی روایت کو ذکر فرمایا، اس سے ان کی طہارت باطنی معلوم ہوتی ہے کہ انہوں نے اپنے دل کی صفائی کر لی اور جو ہے دل میں نیت کر لی کہ جو ہے محض اللہ کے لیے لکھنا ہے اور یہ خدمت کرنا ہے۔ تو یہ جو ہے طہارت باطنی۔ اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ جب ہم حدیث پاک پڑھے، علم دین حاصل کرے، تو جو ہے پہلے سب سے پہلے جو ہے اس بات کی نیت کرے کہ ہم محض اللہ کے لیے پڑھ رہے ہیں۔ کیف کان بدء الوحی، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے وحی سے اپنی کتاب کو شروع کیا۔ وحی شریعت کے اندر اللہ کا کلام، اللہ کا پیغام جو انبیاء علیہ السلام کے اوپر نازل ہوتا ہے اس کو کہا جاتا ہے، اور وحی کے دو طریقے ہیں، ایک جو ہے یہ پیغام جو ہے بلا واسطہ نبی کو پہنچایا جائے، اور اس کی تین صورتیں ہیں، ایک تو یہ ہے کہ براہ راست اللہ کے ساتھ بات ہو، جیسے حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ السلام کے ساتھ کوہ طور پر بات ہوئی تھی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ معراج کے موقع پر بات ہوئی تھی۔ دوسری صورت یہ ہے جس کو الہام کہا جاتا ہے، الہام کہتے ہیں القاء فی القلب، یعنی دل کے اندر بات ڈالنا، تو یہ بھی اللہ کی طرف سے ہوتا ہے کہ دل کے اندر بات آ جاتی ہے اور وہی بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں۔ اکثر احادیث پاک اسی قبیل سے ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں یہ بات ڈالی جاتی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اس کو بیان فرماتے ہیں۔ اور اس کی تیسری صورت خواب ہے کہ خواب کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ پیغام پہنچائے۔ ابراہیم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے خواب میں بتایا، انی ارانی فی المنام انی اذبحک، اپنے بیٹے سے کہہ رہے ہیں کہ میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، تو بیٹے نے کیا جواب دیا، افعل ما تؤمر، کہ تم جو ہے جس چیز کا تمہیں حکم دیا گیا ہے اس کو کر لو۔ تو یہ جو ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم خواب کے ذریعے سے، انبیاء علیہ السلام کا خواب جو ہے وحی ہوتا ہے۔ تو یہ بلا واسطہ جو وحی ہے اس کی یہ تین صورتیں ہیں، اور دوسری قسم وحی کی بالواسطہ۔ بالواسطے میں جو ہے زیادہ تر جو مشہور صورتیں ہیں وہ بھی تین ہی ہیں، حضرت جبرائیل امین کے واسطے سے وحی کا نزول، ایک تو یہ کہ حضرت جبرائیل اپنی اصلی شکل میں آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرے، یہ بھی ہوا ہے۔ دوسری صورت یہ ہے کہ انسان کی شکل میں آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرے، جیسے حدیث جبریل مشہور ہے،
اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه اثر السفر ولا يعرفه منا احد. مشہور روایت ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ روایت کرتے ہیں کہ ہمارے سامنے ایک شخص ظاہر ہوئے جن کے اوپر جو ہے مسافر کی کوئی علامت نہیں تھی، بہت سفید کپڑے تھے اور بہت سیاہ بال تھے، ورنہ مسافر جو ہوتا ہے اس کے کپڑے گندے ہوتے ہیں، بال غبار آلود ہوتے ہیں، تو ایسی کچھ نہیں چیز نہیں تھی. ولا یعرفہ منا احد، اور ہم میں سے کوئی جانتا نہیں تھا، یعنی مدینہ کے رہنے والے نہیں تھے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے چند سوالات کیے، تو اخیر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب وہ چلے گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ھذا جبریل اتاکم یعلمکم معان مدینکم. تو یہ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ جبریل امین آئے تھے تمہیں سکھانے کے لیے. تو یہ وحی جو ہے اس طور پر کہ حضرت جبریل امین انسان کی شکل میں آئے ہیں. اور تیسری صورت یہ تھی کہ حضرت جبریل امین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے میں بات ڈالتے ہیں، جس کو النفث فی الروع کہا جاتا ہے، جو حدیث پاک کے اندر یہ لفظ آتا ہے. تو یہ بھی القاء فی القلب ہے، دل کے اندر بات ڈالنا ہے، لیکن حضرت جبریل امین کے واسطے سے، اللہ کی طرف سے نہیں بلکہ حضرت جبریل امین کے واسطے سے. قرآن کریم کا نزول جو ہوا ہے وہ زیادہ تر اس قسم کی وحی سے نزول ہوا ہے، چنانچہ قرآن کریم میں اس کی تصریح موجود ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نزل به روح الامین علی قلبک، کہ حضرت جبریل امین جو ہے یہ قرآن کو آپ کے سینے میں نازل فرمایا ہے، یعنی قرآن کریم سیدھا اللہ کی طرف سے حضرت جبریل امین لے کر جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے میں نازل فرمایا. تو یہ جو ہے یہ انوکھا طریقہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ قرآن آپ کے سینے میں نازل ہوتا تھا تو آپ جو ہے جلدی جلدی اس کو یاد کرنے کے لیے پڑھنے کی کوشش کرتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے منع فرما دیا، لا تحرک به لسانک لتعجل به ان علینا جمعہ و قرآنہ. آپ کو جلدی پڑھ کر اس کو یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ یہ قرآن ہم نے آپ کے سینے میں نازل کیا ہے. ان علینا جمعہ، اس قرآن کو آپ کے سینے میں محفوظ کرنا بھی ہمارا کام ہے، وہ قرآنہ اور آپ کی زبان پر جاری کرنا بھی ہمارا کام ہے، دونوں چیزیں ہم کریں گے. تو یہ جو ہے دنیا کا جو اصول ہے یہ ہوتا ہے کہ پہلے انسان اندر دیکھ کر پڑھتا ہے پھر اس کو یاد کرتا ہے، یہاں الٹا ہے کہ پہلے یاد کرایا گیا پھر پڑھایا گیا. تو یہ قرآن کریم کا نزول جو ہے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے میں براہ راست، تو یہ وحی بالواسطہ فرشتے کے ذریعے سے، جو وحی کی تین صورتیں بتائی تھی اس میں سے تیسری صورت کہ جو ہے النفث فی الروع یعنی القاء فی القلب، براہ راست آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے میں حضرت جبریل امین آ کر بات ڈالے، اسی کو آگے کی روایت میں سلسلۃ الجرس کی بحث میں بیان کیا جاتا ہے. تو یہ وحی کی اقسام ہوئی. وحی جو ہے اللہ کی طرف سے بہت بڑا انعام ہے اس امت کے اوپر اور تمام امتوں کے اوپر، بلکہ انسانیت کے اوپر، اس لیے کہ انسان اپنی عقل سے اللہ کی معرفت حاصل کرنا اور اللہ تعالی ہم سے کیا چاہتا ہے اور اس کے اوپر ہمیں کیا انعام دے گا اور اللہ تعالی ہم سے کن چیزوں سے ناراض ہے اور اس کے اوپر ہمیں کیا سزا دے گا، انسان اپنی عقل سے نہیں سوچ سکتا ہے. اس لیے یہ اللہ کا فضل ہے کہ اللہ تعالی نے وحی کے ذریعے سے ان باتوں کو ہمارے سامنے بتا دیا. آگے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ جو ہے اس باب کے اندر انا اوحینا الیکا کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعدہ، اس آیت کریمہ کو لا کر اپنا مقصد بیان کرنا چاہتے ہیں کہ اس باب کی غرض ایک تو یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو ثابت کرنا، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہے، اس کا ثبوت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس آیت سے بیان کرنا چاہتے ہیں کہ ہم نے
آپ کی طرف وحی کیا، جس طرح سے ہم نے نوح علیہ السلام اور نوح علیہ السلام کے بعد انبیاء علیہ السلام کے اوپر وحی کی، اس سے معلوم ہو گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو وحی نازل ہوئی تھی وہ وحی نبوت تھی، وہ وحی نہیں تھی جو ام موسیٰ کے اوپر نازل ہوئی تھی، جو الہام کی شکل جو پہلے بتایا کہ اللہ کی طرف سے الہام ہوتا ہے کہ ام موسیٰ کے اوپر اوحینا الی ام موسیٰ، موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے دل میں اللہ تعالیٰ نے بات ڈالی تھی، تو وہ وحی نبوت والی وحی نہیں تھی، وہ صرف القاء فی القلب دل کے اندر بات کو ڈالنا تھا، لیکن یہاں پر بتا دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وحی جو ہے وہ نبوت والی وحی ہے اور اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی ہے، جس طرح سے انبیاء کے اوپر وحی نازل ہوئی اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر وحی نازل ہوئی۔ اور دوسری غرض امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی اس کے اندر یہ بھی ہے کہ وحی جو ہے ایک تو قرآن کریم ہے جس کو وحی مطلوع کہا جاتا ہے، اور دوسری وحی احادیث پاک ہے جس کو وحی غیر مطلوع کہا جاتا ہے۔ تو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اب جو ہے ہم جس کتاب کو لکھنا چاہتے ہیں وہ اس میں احادیث پاک ہے جو کہ وحی ہے اور اللہ کی طرف سے جو ہے بتائی گئی باتیں ہیں، ان ہوا الا وحی یوحا وما ينطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مرضی سے اپنی خواہش کے مطابق کوئی بات نہیں فرماتے، جو بھی بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلتی ہے جس کو ہم حدیث پاک کہتے ہیں اس کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے وحی ہوتی ہے۔ تو یہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم جو ہے وحی غیر مطلوع احادیث کو جمع کرنا شروع کر رہے ہیں، تو یہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی دوسری غرض بیان کی جاتی ہے۔ آگے یہ مشہور روایت ہے کہ حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ منبر پر کھڑے ہو کر انہوں نے یہ روایت بیان کی سب صحابہ کے سامنے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ انما الاعمال بالنیات، اعمال کا مدار نیتوں کے اوپر ہے اور انسان کے لیے وہی ہے جس کی وہ نیت کرتا ہے، تو جس کی ہجرت دنیا کی طرف ہو کہ اس کو حاصل کرے یا ایک عورت کی طرف ہو کہ اس کے ساتھ نکاح کرے، فہجرت الی ما ہجر الیہ، تو اس کی ہجرت اسی کی طرف ہوگی جس کی طرف اس نے ہجرت کی ہے۔ تو اب یہاں پر جو ہے انما الاعمال بالنیات، یہاں فقہا حضرات یہ معنی لیتے ہیں کہ اس سے اطاعت مراد ہے، تو پھر اس لیے وہ محذوف مانتے ہیں مقدر کہ انما تقبل الاعمال، کہ اعمال قبول ہوتے ہیں نیت سے، یا انما تصح الاعمال، اعمال صحیح ہوتے ہیں نیت سے، یا انما تعتبر الاعمال، اعمال کا اعتبار ہوتا ہے نیتوں کے ساتھ۔ لیکن ایک اور لفظ ہے، اگر اس کو ہم مان لیں تو ہمارے لیے اس حدیث کو سمجھنا بھی آسان اور قرآن پاک کی آیت وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون کو سمجھنا بھی آسان ہو جائے گا، اور وہ ہے تصیر۔ اگر ہم یہاں پر تصیر و محذوف مانیں کہ انما تصیر الاعمال بالنیات، تو ترجمہ یہ ہوگا کہ انسان کی ہر ہر حرکت، ہر ہر فعل عمل بن جاتا ہے نیت کے ذریعے سے، یعنی انسان جو ہے جو بھی عمل کرے گا، جو بھی فعل کرے گا، جو بھی حرکت کرے گا، اگر اس کے اندر نیت ہے تو وہ عمل بن جائے گا، یعنی اطاعت بن جائے گی جس کے اوپر اس کو ثواب ملے گا۔ اب یہ روایت جو ہے وہ بھی ہمیں آسانی سے سمجھ میں آ جائیں گی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شخص اپنے ملک کو چھوڑ کر جا رہا ہے، اپنے ملک کو چھوڑ کر جا رہا ہے، تو اگر اس میں نیت ہجرت کی ہوگی کہ اللہ کے لیے جا رہا ہے تو اس کو ثواب ملے گا، اور اگر ہجرت کی نیت نہیں ہے، کوئی اور مقصد ہے، دنیا کمانے کے لیے جا رہا ہے یا کسی عورت سے نکاح کرنے کے لیے جا رہا ہے، تو اس کا شمار ہجرت میں نہیں ہوگا، اس کو ثواب نہیں ملے گا۔ تو یہی ایک فعل ہے، ایک ملک کے دوسرے ملک جانا ایک حرکت ہے، ایک فعل ہے، اس فعل کے اندر اگر نیت صحیح ہے تو اس کو وہ عمل بن جائے گا اور ثواب ملے گا۔ اسی طرح انسان بھوکا رہتا ہے پورا صبح سے لے کر شام تک،
اگر اس میں روزے کی نیت کی ہے تو روزے کا ثواب ملے گا، لیکن اگر روزے کی نیت نہیں کہ صرف ڈائٹ کر رہا ہے تو پھر اس کو ثواب نہیں ملے گا۔ اسی طرح ہر ہر عمل انسان کا، اللہ تعالیٰ نے جو یہ آیت کریمہ میں، میں نے کہا کہ یہ آیت بھی سمجھ میں آ جائیں گی کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما خلقت الانس والجن والانس الا لیعبدون، کہ میں نے انسان اور جنات کو صرف اور صرف عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ اب یہاں سوال یہ ہوتا ہے کہ انسان کے پاس تو بہت ساری حوائج ہوتی ہے، اس کا پیٹ بھرنا ہوتا ہے، اس کو اہل و عیال ہے ان کا پیٹ بھرنا ہوتا ہے، اس لیے کام کاج کی ضرورت ہے، دوسرے تقاضے ہیں، سونے کا تقاضا ہے، کھانے کا تقاضا ہے، اور دوسری ضروریات ہے جس کو پوری کرنا ہے، تو 24 گھنٹے انسان کیسے عبادت کر سکتا ہے؟ لیکن اس آیت کے اندر مقصود بذات یہی ہے کہ انسان 24 گھنٹے اللہ کی عبادت کرے، اور وہ 24 گھنٹے عبادت کیسے کریں گا کہ جتنی بھی حرکات ہے اس کو شریعت کے مطابق، سنت کے مطابق جب کریں گا تو وہ حرکت جو ہے وہ عبادت بن جائیں گی۔ سونا اگر جو ہے نبی کے طریقے پر جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے اس کے مطابق اگر سوئیں گا تو وہ عبادت بنیں گی، کھانا اگر نبی کے طریقے پر کھائیں گا تو وہ عبادت بن جائیں گی۔ اسی طرح تمام چیزیں، یعنی ہر ہر چیز ہم سوچنے کے لیے، تجارت اگر تجارت کے لیے جب جاتا ہے تو اس وقت یہ نیت کریں گا کہ اے اللہ رزق کمانا یہ تیرا حکم ہے، تم یہ تیرے حکم بجا لانے کے لیے جا رہا ہوں، جس طرح سے نماز پڑھنا تیرا حکم ہے، تو یہ رزق کمانا تیرا حکم ہے، تو اسی حکم کو بجا لانے کے لیے میں جا رہا ہوں، میرے ذمے میرے اہل و عیال کا نفقہ واجب ہے، اس واجب نفقوں کو ادا کرنے کے لیے میں کمانے کے لیے جا رہا ہوں۔ تو یہ نیت کریں گا تو جب سے وہ نکلیں گا پورا دن، چاہے وہ نوکری کر رہا ہے، تجارت کر رہا ہے، کاروبار کر رہا ہے، پورا دن اس کو ثواب ملتا رہے گا، اس کا میٹر شروع ہو جائے گا نیت کرتے ہی۔ اور جب شام کے وقت گھر لوٹ رہا ہے تو نیت کرے کہ اے اللہ میرے گھر والوں کا بھی مجھ پر حق ہے، میرے اولاد کا مجھ پر حق ہے، تو اب میں ان کا حق ادا کرنے کے لیے جا رہا ہوں، تو جب واپس لوٹے گا تو اس کا میٹر شروع ہو جائے گا، اس کو عبادت کا ثواب ملے گا۔ دوستوں سے ملنے کے لیے جا رہا ہے، اللہ اکبر، نیت کر لے، رجلان تحابا فی اللہ اجتمع علیہ وتفرق علیہ، اتنا اونچا مقام کہ جو ہے عرش کا سایہ جن کو نصیب ہوں گا قیامت کے روز، سب لوگ پریشان اور عرش کا سایہ نصیب ہوں گا، کس کو؟ جو دوست سے ملنے کے لیے جا رہا ہے، اللہ اکبر، کس کے لیے؟ محض اللہ کے لیے۔ تو ہم نیت کیا کریں کہ میں دوست سے ملنے کے لیے جا رہا ہوں، اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اس کے ساتھ تعلق رکھوں گا محض اللہ کے لیے۔ اتنی نیت کر لی تو جتنی دیر دوست کے ساتھ بیٹھیں گے چاہے دنیاوی باتیں ہوتی رہے لیکن اس کو ثواب ملتا رہے گا۔ تو ہر ہر قدم پر، ہم ہر ہر قدم پر جو بھی چیز، آدمی گھومنے کے لیے جا رہا ہے باہر، تو اس میں نیت کرے کہ اللہ نے جو جو عجائبات پیدا کی ہے اس کو دیکھنے کے لیے جا رہا ہوں، عبرت حاصل کرنے کے لیے جا رہا ہوں، تو باہر گھومنے کے لیے جا رہا ہے اس کا بھی ثواب مل رہا ہے۔ یعنی کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ انسان کرے اور اس کو ثواب نہ ملے۔ اللہ تعالیٰ یہی چاہتے ہیں، وما خلقت الانس والجن الا لیعبدون، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، اللہ کا مقصد یہی ہے کہ انسان 24 گھنٹے عبادت کے اندر رہے، چاہے جو بھی حرکت کر رہا ہو، بیت الخلاء اگر جا رہا ہے سنت طریقے پر جائیں گا تو جتنی دیر وہاں لگیں گے اس کو ثواب ملتا رہے گا۔ تو ہر ہر عمل ہمارا جو ہے، ہر ہر فعل اس کو عبادت بنانا ہے۔ تو انما تصویر، جب ہم مانیں گے کہ انسان کا ہر فعل، ہر حرکت وہ عمل بن جائے گا جبکہ وہ نیت کرے گا، تو اس سے جو ہے حدیث پاک بھی سمجھ میں آ جائیں گی، اور اس سے جو ہے قرآن پاک کی جو یہ آیت کریمہ ہے وہ بھی سمجھ میں آ جائیں گی کہ اللہ تعالیٰ یہی چاہتے ہیں کہ انسان جو ہے 24 گھنٹے عبادت میں رہے، یعنی اس کی ہر ہر حرکت جو ہے وہ کیا بن جائے؟ عبادت بن جائے۔ اس لیے ہمیں کیا کرنا ہے؟ صرف سوچنا ہے، جب بھی کوئی فعل کرنا ہے تو ہم سوچیں کہ اس میں ہمیں کیا نیت کرنی ہے، اس میں ہمیں کیا نیت کرنی ہے۔ رشتہ داروں سے ملنے کے لیے جا رہے تو نیت کر لیں صلہ رحمی کی، تو وہ ثواب شروع ہو گیا، سمجھیں گے؟ ہاں، کوئی بیمار پرسی کے لیے جا رہے تو اس میں یہی عیادت المریض کی نیت کر لے تو اس میں ثواب۔ تو یعنی مطلب یہ ہے کہ انسان کا ہر ہر فعل جو ہے وہ ضائع نہ جائے۔ ہم دیکھیے کہ ہمارے کتنے افعال ضائع ہو گئے، ہم صرف، ہمیں کیا کرنا ہے؟ صرف نیت کرنی ہے، صرف دھیان دینا ہے۔ تو نیت سے جو ہے وہ فعل کیا بن جائے گا؟ عمل بن جائے گا۔ انما الاعمال بالنیات، انما تصیر الاعمال بالنیات، کہ ہر انسان کا فعل عمل بن جاتا ہے نیت کے ذریعے سے۔
تو اس سے جو ہے اب وہ روایت بھی سمجھ میں آ گئی اور جو ہے آیت کریمہ بھی سمجھ میں آ گئی کہ ہمیں جو ہے اس کا خیال رکھنا ہے کہ ہر ہر حرکت ہماری جو ہے کس طرح سے ہو، جو ہے نیت کے ساتھ ہو۔ اس کے بعد جو ہے یہاں پر نیت، نیت کیا چیز ہے؟ نیت دھیان ہے۔ جب ہم نیت کرتے ہیں تو دھیان آتا ہے نا پہلے کہ ہم اللہ کے لیے نماز پڑھ رہے، تو دھیان، تو یہ دھیان کی ابتدا ہے۔ نیت کیا ہے؟ دھیان کی ابتدا ہے۔ اب اس دھیان کو ہمیں آگے بڑھانا ہے۔ حضرت شیخ نور اللہ مرقدہ کو کسی بہت بڑے عالم نے پوچھا کہ تصوف کیا چیز ہے؟ تصوف، جس کو ہم تصوف تو سب کو معلوم ہے، یہ جو ہے جو ذکر اذکار وظائف وغیرہ ہم کرتے ہیں، تو کہا کہ یہ تصوف کیا چیز ہے؟ تو حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ نے کتنا پیارا جواب دیا، اتنا مختصر، کہا کہ اس کی ابتدا انما الاعمال بالنیات سے ہے اور اس کی انتہا ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک۔ اللہ اکبر۔ کہتے ہیں کہ تصوف کے اندر، حضرت شیخ نور اللہ مرقدہ فرماتے ہیں کہ تصوف کے اندر کیا ہے؟ دھیان کو پیدا کرنا ہے، اور دھیان کی ابتدا کس سے ہے؟ اس روایت سے معلوم ہوتی ہے، انما الاعمال بالنیات، کہ پہلے جو ہے نیتوں کو درست کرنا شروع کرو اور پھر اس نیت کے اندر جو ہے محنت کر کے اللہ کا دھیان اس قدر بڑھاؤ، اس قدر بڑھاؤ، اس قدر بڑھاؤ کہ اتنا زیادہ دھیان آ جائے کہ ان تعبد اللہ کانک تراہ، کہ تم اس طرح سے اللہ کی عبادت کرو گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو۔ اللہ، یہ دھیان۔ اور اگر وہ مقام حاصل نہیں ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دوسرا مقام تو حاصل ہونا ہی چاہیے کہ جب تم عبادت کر رہے ہو تو اس طرح سے عبادت کرو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ تو یہ جو ہے یہ مقامات حاصل کرنے، دھیان پیدا کرنا ہے۔ اب یہ دھیان جو ہے وہ کیسے پیدا ہوگا؟ دھیان پیدا کرنے کے لیے یہ محنت کرائی جاتی ہے، سمجھے کہ نہیں، جس کے اندر ذکر و اذکار۔ تو پہلے ہم جو ہے ذکر کی حقیقت مختصر بیان کر دوں، اس لیے کہ ابھی ذکر کی مجلس بھی ہونے والی ہے، تو اس کے ماتحت جو ہے دھیان پیدا کرنا، اس کے ماتحت جو ہے ذکر، اس کی حقیقت کیا ہے وہ بھی معلوم ہو جائے۔ تک تو نہیں گئے، ورنہ بند کر دیں۔ تو ذکر جو ہے اس کی حقیقت پہلے تو یہ ہے کہ ذکر کے فضائل جو ہم پڑھتے رہتے ہیں فضائل کی کتابوں میں، سنتے رہتے ہیں، ایک تو ذکر کی فضیلت۔ ذکر کی فضیلت میں ایک فضیلت یہ ہے کہ جب سب لوگ مل کر اجتماعی حالت میں ذکر کرتے ہیں تو ان کے اوپر جو ہے انعامات ہوتے ہیں۔ سب سے پہلا انعام، حفتہم الملائکہ، ملائکہ ان کو گھیر لیتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ ذکر کی مجلس میں ملائکہ گھیر لیتے ہیں، لیکن ہم نے کبھی سوچا ہے کہ اس کا کیا معنی؟ جو بھی جگہ خالی ہوتی ہے وہاں ملائکہ بیٹھ جاتے ہیں، اور ملائکہ جو ہے فرشتے جو ہے ان کا روحانی جسم ہمارے جسم کے ساتھ لگتا ہے، تو اس لیے جو ہے ایک لطف اور مزہ آتا ہے۔ اس لیے جب ذکر ہوتا ہے تو بہت ایک قسم کا لطف ہوتا ہے، ایک مزہ ہوتا ہے، اس لیے کہ نورانی جسم ہمارے جسم کے ساتھ لگا ہے۔ دوسرا، نزلت علیہم السکینہ، سکون نازل ہوتا ہے، سکون۔ اسی لیے بعض مرتبہ جو ہے ذکر کرتے کرتے انسان کو نیند آنا شروع ہو جاتی ہے۔ نیند کب آتی ہے؟ جب ٹینشن نہیں ہوتا ہے، فکر نہیں ہوتی ہے، سکون ہوتا ہے، تب نیند آتی ہے۔ تو جو ہے ذکر کرتے کرتے کبھی نیند آتی ہے، اتنا سکون نازل ہوتا ہے اللہ کی طرف سے۔ غشیتہم الرحمہ، تیسرا انعام، کہ اللہ کی طرف سے خوب رحمتیں نازل ہوتی ہیں، پوری مجلس کو گھیر لیتی ہے، ڈھانپ لیتی ہے، اتنی رحمتیں نازل ہوتی ہیں، ہم رحمت کے کتنے محتاج، تو اتنی زیادہ رحمتیں اللہ کی نازل ہوتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ذکر سے کتنا خوش ہوتا ہے۔ اور چوتھا انعام، بہت بڑا انعام، ذکرہم اللہ فی من عندہ، اللہ ہمارا نام لیتا ہے فرشتوں کے سامنے، کتنا بڑا انعام۔ اللہ اکبر، کہ اللہ ہمارا نام لے تو اس وقت اللہ کی توجہ ہمارے اوپر کتنی ہوگی، کتنا انعام ہوگا، اللہ تعالیٰ ذکر سے کتنا خوش ہوتا ہے۔ تو یہ تو فضائل ہوئے۔ دوسرا ہے ذکر جو ہے روحانی غذا، جس سے روح کو طاقت ملتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم
کی دو ذمہ داریاں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائے سورہ مزمل میں. یا ایہا المزمل قم اللیل کی یہ جو سورت ہے اس کے اندر دو ذمہ داریاں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائے. ایک انا سنلقی علیک قولا ثقیلا, کہ ہم آپ کے اوپر وزنی قرآن نازل کر رہے ہیں. قرآن بہت وزنی ہے تو یہ بہت بڑی ذمہ داری آپ کے اوپر اتر رہا ہے قرآن. اور دوسرا ان لک فی النہار سبحا طویلا, پورا دن آپ کو جو ہے مشغلہ ہے آپ کا. کیا مشغلہ ہے؟ گشت کرنا. روزانہ صبح سے لے کر رات تک آپ ڈور کو نوک کرتے اور کہتے یا ایہا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون, اے لوگو لا الہ الا اللہ پڑھ لو کامیاب ہو جاؤ گے. ہر روز جو ہے گشت کرتے ہیں اور گھروں کے اوپر نوک کرتے ہیں اور جو ہے ان کو دعوت دیتے ہیں, تو اس میں آدمی کتنا تھکتا ہے. تو دونوں چیزیں تھکانے والی, ایک تو وزنی قرآن اٹھانا, اس کے لیے بھی جو ہے طاقت کی ضرورت, اور دوسرا جو ہے یہ پورا دن چکر لگانا, اس کے لیے بھی طاقت کی ضرورت. تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے کوئی دنیاوی غذا نہیں بتائے کہ فلاں چیز کھاؤ اور فلاں چیز کھاؤ جس سے جو ہے طاقت ملیں گی, بلکہ اللہ نے کیا فرمایا؟ دو چیزیں بتائی, قم اللیل, ایک تو تہجد پڑھو, اس میں جو ہے روحانی طاقت ملیں گی. قوم اللیل رات کے تہجد, موبائل چارج کرتے ہیں رات کو تو یہ چارج ہوتا ہے, رات کی تہجد سے جو ہے روح کو غذا ملتی ہے, سمجھے گی نہیں, رات کی تہجد سے. اور دوسرا وَذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا, اللہ کا ذکر کرتے رہو, بس اللہ کا ذکر کرتے رہو, یہ روحانی غذا ہے, اللہ کی طرف متوجہ رہو. تو یہ جو ہے ذکر جو ہے یہ غذا ہے, روح کی غذا ہے. دشمن کا جب مقابلہ ہو رہا ہے, دشمن کے ساتھ مقابلہ, تو اس وقت اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ اذا لقیتم فئتن فثبتوا واذکروا اللہ کثیرا لعلکم تفلحون, وہاں پر بھی ہتھیار اٹھانے کا حکم نہیں دیا بلکہ کہا کثرت سے ذکر کرو تاکہ تم کامیاب ہو, اس لیے کہ روحانی غذا کی ضرورت ہے, روحانی غذا. اور صرف دینی امور میں نہیں بلکہ دنیاوی امور میں, فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَّعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ, اگر تم جب نماز سے فارغ ہو جاؤ, تم روزی کمانے کے لیے جا رہے ہو, تو اس وقت بھی تمہیں روحانی غذا کی ضرورت ہے, کثرت سے ذکر کرو تو تمہاری تجارت میں کامیاب ہوں گے, تمہاری روزی کمانے میں کامیاب ہوں گے. تو یہ ذکر اللہ جو ہے یہ روحانی غذا ہے جس سے روح کو طاقت ملتی ہے. اور تیسری چیز جو ہے ذکر اللہ جو ہے اس سے قلب کی صفائی ہوتی ہے, یہ صفائی کا کام کرتا ہے. ہاں دل کے اندر جو ہے بیماریاں ہیں, بغض, کینہ, حسد, کبر, عجب, یہ سب جو ہے دل کی بیماریاں ہیں. اور اسی طرح جو ہے دل کے اندر گندگی بھی آ جاتی ہے, جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کہ ایک شخص جب ایک گناہ کرتا ہے تو ایک سیاہ نقطہ اس کے دل پر لگ جاتا ہے, جب دوسرا گناہ کرتا ہے تو دوسرا سیاہ نقطہ, تو اس سے جو ہے پھر دل سیاہ ہو جاتا ہے, دل کے اندر گندگی آ جاتی ہے. اور اس کی صفائی جو ہے ذکر اللہ سے ہوتی ہے. جب ذکر اللہ انسان کثرت سے کرتا ہے تو دل کے اندر جو ہے صفائی ہوتی ہے پہلے نمبر, پھر اس کے بعد نور داخل ہوتا ہے دوسرے نمبر, پھر تیسرے نمبر پر اللہ کی محبت داخل آتی ہے. جب اللہ کی محبت داخل ہو جائیں گی تو دنیا کا اصول ہے کہ جس کے ساتھ محبت ہوتی ہے اس کا دھیان ہر وقت رہتا ہے, دھیان پیدا ہو جائے گا. جب اللہ کی محبت دل میں داخل ہو جائیں گی تو اللہ کا دھیان آ جائے گا. تو یہ دھیان پیدا کرنے کے لیے محنت کرائی جاتی ہے, یہ ساری ذکر اللہ کی جو محنت ہے وہ دھیان پیدا کرنے کے لیے, کہ جب اللہ کی محبت دل میں آ جائیں گی اور جب کوئی سامنے کوئی حکم آ رہا ہے, اذان ہوئی, تو فوراً آدمی کا دھیان جائے گا کہ میرا محبوب, اگر میں نہیں پڑھوں گا تو میرا محبوب ناراض ہو جائے گا. اگر کوئی گناہ کا کام سامنے آ گیا ہے, سود ہے یا اور کوئی گناہ, تو فوراً خیال آئے گا کہ اگر میرا میں اگر یہ کام کروں گا تو میرا محبوب ناراض ہو جائے گا, میں محبوب کو ناراض کرنا نہیں چاہتا ہوں. جب محبت آ جائیں گی تو اللہ کا دھیان آ جائے گا, اور اللہ کا جب دھیان آ جائے گا تو پھر یہ کیفیت ہمیں حاصل ہو جائیں گی, ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراہ. اور یہ جب دھیان آ جائے گا, اور اس دھیان کی وجہ سے جب ہم جو ہے برائیوں کو کرنا چھوڑ دیں گے,
اس دھیان کی وجہ سے اور نیکیوں کو کرنا شروع کر دیں گے، اسی کو تقویٰ کہتے ہیں۔ تو ہم تقویٰ کے مقام پر پہنچ گئے، اس لیے کہ تقویٰ کی تعریف یہی ہے کہ جو ہے اجتناب المنہیات، امتثال الاوامر و اجتناب المنہیات خوفا من اللہ، کہ جو ہے اللہ نے جن جن چیزوں کا حکم دیا ہے ان کو بجا لانا اور جن چیزوں سے منع کیا ہے اس سے باز رہنا اللہ کے خوف سے، تو یہی تقویٰ ہے۔ تو یہ مقام تقویٰ پر پہنچ گئے۔ تو ذکر اللہ ہمیں کہاں پہنچاتا ہے؟ اعمال کرنے پر پہنچاتا ہے، اللہ کا دھیان پیدا کرنے پر پہنچاتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے مقام تقویٰ تک جو ہے یہ دھیان پہنچا دیتا ہے۔ تو یہ جو ہے ذکر اللہ کی حقیقت ہے کہ جو ہے دل کی صفائی ہوتی ہے، دل کے اندر جو ہے روحانی طاقت جو ہمیں ضرورت ہے۔ ہم جسمانی طاقت کے لیے تو غذا کھاتے ہیں، یہ ایک دن جو ہے وہ کیڑوں کا کھانا بن جائے گا ہمارا جسم جو ہے، لیکن روح کے لیے ہم کیا کرتے ہیں؟ ذکر اللہ کو کتنا چاہیے؟ وہ بھی قرآن میں اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں اذکر اللہ ذکرا کثیرا، کثرت سے ذکر کرو، قیاما وقعودا وعلى جنوبکم، تم ذکر کرو، بیٹھے ہوئے ہو، کھڑے ہوئے ہو، چل رہے ہو، لیٹے ہوئے ہو، ہر حالت میں اللہ کا ذکر کرو۔ اللہ کو کتنا زیادہ ذکر چاہیے ہم سے، کتنا زیادہ ذکر۔ اور ہم ایک تسبیح پڑھ لیتے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے بہت کر لیا، اور کبھی تو ایک تسبیح بھی ہمارے پاس ٹائم نہیں ہوتا ہے، کیا کہتے ہیں، ٹائم نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ اور آج کل جو ہے شیاطین نے یہ واٹس ایپ جو نکالا ہے اس میں گھنٹوں ضائع جاتے ہیں، لیکن ایک کو کہا جائے کہ بھائی 10 منٹ، 5 منٹ، 2 منٹ ذکر کر لو، کچھ تلاوت کر لو، تو کہتے ہیں میرے پاس ٹائم نہیں۔ لیکن شیاطین جو ہے انہوں نے کیسے ٹائم نکال لیا ہمارے؟ تو یہ جو ہے ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے کہ اللہ کو کثرت سے ذکر چاہیے۔ اب جو ہے ذکر جو ہے اس کی ایک آخری بات بیان کر کے جو ہے ہم ختم کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ ذکر نفس ذکر کے اندر اللہ تعالی نے اتنی زیادہ طاقت رکھی ہوئی، اتنی زیادہ طاقت رکھی ہوئی۔ آج کل ہم سب لوگ پریشان ہیں، کسی کی ذاتی کوئی تکلیف ہے، کسی کے خاندانی تکلیف ہے، یا پھر اجتماعی کوئی مصیبت آئی ہوئی ہے، ہم سب پریشان ہیں۔ لیکن ایک حدیث ہے، اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، لا تقوم الساعة حتى لا يقال في الارض اللہ اللہ۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب تک ایک شخص اللہ کہنے والا ہوں گا اس وقت تک قیامت کی مصیبت رکی ہوئی ہے۔ اللہ اکبر، قیامت نہیں آئے گی۔ قیامت کتنی بڑی مصیبت، اس کے مقابلے میں کوئی مصیبت اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ ہماری جتنی بھی مصیبت پریشانی ہے سب اس کے مقابلے میں بہت کم تر ہے۔ اتنی بڑی مصیبت قیامت کہ جس میں جو ہے بچے کے بال سفید ہو جائیں گے، وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى، اور جو ہے ایسی کیفیت ہوں گی جیسے کہ نشے کی حالت ہے، ایسی کیفیت قیامت کی اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں۔ اتنی بڑی مصیبت وہ رکی ہوئی ہے کس سے؟ ایک شخص اللہ کہنے والا ہے اس کی وجہ سے مصیبت رکی ہوئی ہے۔ اس ذکر اللہ میں کتنی طاقت ہے کہ ہم جو ہے اگر ذکر اللہ کریں گے تو ہماری چھوٹی چھوٹی مصائب نہیں رک جائیں گے۔ ہم جو ہے پریشان ہیں تو ہم جو ہے ذکر اللہ کریں گے تو یہ مصائب رک جائیں گے۔ جب قیامت جیسی بڑی مصیبت رکی ہوئی ہے کہ جب تک ایک شخص اللہ کہنے والا ہوگا وہاں تک قیامت قائم نہیں ہوگی، سمجھے کہ نہیں؟ جب ایک شخص بھی نہیں ہوگا تب قیامت قائم ہوگی۔ تو اتنی بڑی مصیبت کو جب اللہ کا ذکر جو ہے وہ روکا ہوا ہے، تو ہماری جو چھوٹی چھوٹی مصیبتیں ہیں وہ بھی اللہ تعالیٰ روک سکتا ہے اگر ہم ذکر کریں گے۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے ہم سب کو ذکر اللہ کی توفیق عطا فرمائے، اپنی محبت نصیب فرمائے، اپنا دھیان نصیب فرمائے، اور یہ جو پڑھنے والی بچہ ہے اللہ تعالیٰ ان کو بھی خوب قبول فرمائے، ان کے لیے علم حاصل کرنا آسان فرمائے، اور ان سے جو ہے اپنے دین کی خدمت لے لے، خاندانوں کی اصلاح کے لیے اور جو ہے بچوں کی اصلاح کے لیے ان کو ذریعہ بنائے۔ آخر میں جو ہے جو شروع میں بتانا تھا کہ ہمارا سلسلہ سند جو ہے الحمدللہ بخاری شریف جو ہے ہم نے حضرت مولانا اسلام الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے پڑھی ہے، لیکن ہماری جو پہلی جماعت ہے جو 4 طلباء کی تھی، میرے ساتھ مولانا عمران صاحب، مولانا عمران میاں،
دوسرے مولانا شبیر لمباڈا اور تیسرے مولانا حنیف حسین. تو یہ جو ہے ہم چاروں کی جو جماعت تھی ان کو یہ شرف حاصل ہے کہ حضرت شیخ مولانا محمد زکریا صاحب نور اللہ مرقدہ 1979 میں پہلی بار انگلینڈ تشریف لائے. اس وقت انہوں نے ہماری مشکات کی افتتاح کرائی, گویا حدیث کی افتتاح ان سے ہوئی. اور دوسری بار تشریف لائے 1981 میں, تو اس وقت ہماری بخاری شریف کا اختتام کرایا. تو گویا بخاری کا اختتام بھی ان سے ہوا, حدیث کا افتتاح اور اختتام ان سے ہوا. تو ہمیں ہمارا سلسلہ سند جو ہے حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ سے ملتا ہے, بخاری شریف کے اندر بھی اور باقی سیاح ستہ کے اندر بھی ان کی طرف سے ہمیں اجازت ہے. جو آخری جو جلسہ ہوا تھا اس کے اندر تمام حدیثیں پڑھی گئی تھیں ان کے سامنے. جی دارمی بھی جو ہے میرے ذمے جو ہے دارمی کی روایت پڑھنا تھا, تو وہ بھی اللہ کے فضل سے جو ہے حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ کی طرف سے اس کی بھی اجازت مل گئی ہے. تو یہ جو سلسلہ سند ہے اور جو اجازت ہے وہ ہم جو ہے جو طالبات اور طالبان جو بھی ہے پڑھنے والے ان کو ہم دیتے ہیں, اور اسی طرح اہل علم جو طبقہ ہے ان کو بھی ہم اجازت دیتے ہیں حدیث پاک کی, جو حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ سے ہمارا جو سلسلہ ملتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو قبول فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اور ابھی جو ہے کیا ہوگا, ذکر کی مجلس ہوں گی مختصر. ابھی ذکر کے بارے میں آپ حضرات کو معلوم تو ہو ہی گیا, تو پہلے درود شریف پڑھیں گے. تو کسی سے پڑھوا لیں, پھر اس کے بعد ذکر جب ہم کریں گے تو ذکر کی ترتیب یہ ہوں گی کہ اس میں جو ہے ہر شخص ذکر کرے گا, چاہے وہ کسی سے بیعت ہو یا نہ ہو, یا اس کو ذکر کی اجازت ہو یا نہ ہو. اور اس کا طریقہ یہ ہوگا کہ ہم جو ہے ذکر کے اندر سب ایک ساتھ مل کر ذکر کریں گے. یعنی جب میں کہوں گا لا الہ تو سب ساتھ میں پڑھیں گے لا الہ, اور جب یہ کہیں گے الا اللہ تو سب ساتھ میں کریں گے الا اللہ. تو اس طرح سے جو ہے نا ہم ایک ساتھ ذکر کریں گے, تو اس میں جو ہے سب ذکر کر سکتے ہیں, جن کو اجازت ہو ذکر کی یا اجازت نہ ہو تمام ذکر کر سکتے ہیں. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام على عباده الذين اصطفى, سلام على المرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأنزله المقعد المقرب عندك. اللهم رب هذه الدعوة القائمة والصلاة النافعة صل على محمد وارض عني رضا لا تسخط بعده أبدا. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك, وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد, وارحم محمدا وآل محمد كما صليت وباركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
محمد كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وترحم على محمد وعلى آل محمد كما ترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ترحم على محمد وعلى آل محمد كما ترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم تحنن على محمد وعلى آل محمد كما تحننت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم سلم على محمد وعلى آل محمد كما سلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وآل محمد كما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد عبدك ورسولك كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد النبي الأمي كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تكون قيض وله جزاء ولحق أداء وعطه الوسيلة والفضيلة والمقام المحمود الذي وعدته واجزه عنا ما هو أهله واجزه أفضل ما جازيت نبينا قومه ورسولا عن أمتي وصل على جميع إخوانه من النبيين والصالحين يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل علينا معهم اللهم بارك على محمد وعلى أهل بيته كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك علينا معهم صلوات الله وصلوات المؤمنين على محمد النبي الأمي اللهم اجعل صلواتك ورحمتك وبركاتك على محمد وعلى آل محمد كما جعلتها على آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وصلى الله على النبي الأمي التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله التحيات الطيبات الصلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله التحيات لله الطيبات الصلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله سلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته سلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بسم الله وبالله التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أسأل الله الجنة وأعوذ بالله من النار التحيات لله الزاكيات لله الطيبات الصلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام
السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بسم الله وبالله خير الأسماء، التحيات الطيبات الصلوات لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا، وأن الساعة آتية لا ريب فيها. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. اللهم اغفر لي واهدني. التحيات الطيبات والصلوات وملك لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. بسم الله، التحيات لله، صلوات لله، الزاكيات لله، السلام على النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. شهدت أن لا إله إلا الله، شهدت أن محمد رسول الله. التحيات الطيبات، الصلوات، الزاكيات لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. التحيات الطيبات، الصلوات، الزاكيات لله. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. التحيات الصلوات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. التحيات لله، الصلوات الطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. التحيات المباركات، الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمد رسول الله. بسم الله، والسلام على رسول الله. سب قبلے کی طرف منہ کر کے چار زانو ہو کر بیٹھے ہیں. لا الہ إلا الله سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد رسول الله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. لا إله إلا الله، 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 سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد رسول الله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا ونبينا وشفينا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا لا إله إلا الله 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 سيدنا ونبينا وشفينا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
سيدنا ونبينا وشفينا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا إلا الله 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 لا إله إلا الله سيدنا ونبينا وشفينا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا الله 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 الله
الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله لا إله إلا الله سيدنا ونبينا وشفينا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا الله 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 Allah, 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 La ilaha illallah Sayyidina wa nabiyyina wa shafiyyina wa habibina wa sanaduna wa maulana muhammadun rasulullah sallallahu ta'ala alihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman kathiran kathira dua kali alhamdulillahi rabbil alamin salatu wassalamu ala rasulullah
اللهم إنا نسألك من خير ما سألك من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان عليك ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا Thank you.